Hello everyone. Today we are going to discuss basics of English grammar and composition, parts of speech. Dear students, parts of speech क्या होता है? इसको हम एक सेंटेंस की मदद से समझते हैं. अहमद wrote a letter. अहमद ने एक खत लिखा. इस जुमले के अंदर अहमद जो है ये एक पार्टिकुलर नेम है किसी शख्स का. इस जुमले के अंदर रोट क्या है? वर्ब है विच शोज एन एक्शन. आ क्या है? एक आर्टिकल है जो किसी सिंगुलर एंटिटी को, किसी वाहिद हस्ती को शो करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं. और लेटर क्या है? ये ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर काम किया गया. ये हमारे पास एक सिंपल सेंटेंस है. डियर स्टूडेंट्स, जब किसी जुमले में इस्तेमाल होने वाले तमाम अल्फाज को उनके काम के मुताबिक मुख्तलिफ अक़साम या जुज़्व में तकसीम किया जाए तो उन अक़साम या जुज़्व को अज्ज़ाए कलाम या पार्ट्स ऑफ स्पीच कहा जाता है. उर्दू में इसकी तारीफ क्या है? और अकॉर्डिंग टू ऑक्सफोर्ड एडवांस लर्नर्स डिक्शनरी के मुताबिक पार्ट्स ऑफ स्पीच किसे कहते हैं? अब हम इसकी डेफिनेशन की मदद से हम पार्ट्स ऑफ स्पीच को समझते हैं कि पार्ट्स ऑफ स्पीच जो हैं वो क्या होते हैं. इसकी तारीफ ये कहती है कि जब अल्फाज को जुमले में उनके अफ़आल के मुताबिक मुख्तलिफ तबकों में उन्हें अज्ज़ाए कलाम कहा जाता है. जब अल्फाज को जुमले में उनके अफ़आल के मुताबिक मुख्तलिफ तबकों में तकसीम किया जाता है तो उन्हें अज्ज़ाए कलाम कहा जाता है. मसलन इसी जुमले को देखते हैं. अहमद रोट अ लेटर. अहमद ने एक खत लिखा. अब इस जुमले के अंदर अहमद क्या है? वो सब्जेक्ट है. सब्जेक्ट जुमले के अंदर क्या होता है? जो कोई काम करता है या जिसके मुताल्लिक बात की जा रही हो तो उसको सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट कहते हैं. रोट शोज एन एक्शन इन द पास्ट. ये वर्ब है. हम इसको आगे डिटेल से पढ़ेंगे. और आर्टिकल है और लेटर जो है ये एक ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर अहमद ने काम किया. तो नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, वर्ब, एडवर्ब, प्रपोजिशन, कंजंक्शन और इंटरजेक्शन ये क्या है? पार्ट्स ऑफ स्पीच है. अब इनमें सबसे पहला जो हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच आता है उसको कहते हैं. अब हम बात करते हैं नाउन, नेमिंग वर्ड्स, या उर्दू में जिसको इसम भी कहते हैं. डियर स्टूडेंट्स, नाउन हर वो चीज़ दुनिया के अंदर, हर वो चीज़ जिसको हम नाम दे सकते हैं उसे नाउन कहते हैं. ठीक है. हर वो चीज़ जिसे हम नाम दे सकते हैं, डियर स्टूडेंट्स, उसे नाउन कहते हैं. दुनिया में हर चीज़ के नाम को जो है वो नाउन कहते हैं. अब हम चंद सेंटेंसेस की मदद से नाउन को समझेंगे. रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस. अब इन सेंटेंसेस की मदद से हम
नाउन को समझते हैं। इसमें हमारे पास पहला सेंटेंस है, अहमद इज अ टीचर। इस जुमले के अंदर अहमद जो है वो क्या है? एक पर्सन है। लाहौर इज अ बिग सिटी। लाहौर क्या है? इस जुमले के अंदर एक प्लेस है। चेयर इज यूज्ड टू सिट इन। चेयर इस जुमले के अंदर क्या है? एक थिंग है, एक चीज है। जॉय इज अ रेयर एपिसोड इन लाइफ। इस सेंटेंस के अंदर जॉय क्या है? ये एक आइडिया है। जस्टिस इज लाइट। इस जुमले के अंदर जस्टिस क्या है? ये एक क्वालिटी है, ये एक एक्टिविटी है। ठीक है जी। तो डियर स्टूडेंट्स, all the underlined words are nouns. Thus, noun is the name of a person, place, thing, idea, quality, or activity is called noun. अब हम noun की डेफिनेशन देखते हैं कि noun जो है वो क्या है? वो किसी शख्स के, किसी जगह के, किसी चीज के, किसी आइडिया के, किसी क्वालिटी या एक्टिविटी के नाम को क्या कहते हैं? इसम कहते हैं, या उसे नाउन कहते हैं। अब वो कोई चीज हो सकती है, कोई जगह हो सकती है, कोई शख्स हो सकता है, कोई आइडिया हो सकता है। तो इन तमाम चीजों को क्या कहते हैं? नाउन कहते हैं। नाउन is the name of a person, place, thing, quality, activity, idea are called nouns. अब हम बात करते हैं kinds of noun, noun की अक़साम पर। kinds of noun, noun की अक़साम। noun की बेसिक 5 अक़साम होती हैं, जिनमें से पहला हमारे पास होता है प्रॉपर नाउन। अब ये भी हम सेंटेंसेस की मदद से समझेंगे कि प्रॉपर नाउन क्या होता है। मैं कहता हूं कि अहमद इज Ahmed is an English language teacher. अहमद जो है वो अंग्रेजी ज़बान का टीचर है। दूसरा सेंटेंस में कहता हूं कि अली स्टडीज एट जिना कॉलेज। अली जो है वो जिना कॉलेज में पढ़ता है। इन दोनों सेंटेंसेस के अंदर अहमद जो है ये भी एक प्रॉपर नाउन है जो नेम है किसी पर्सन का। ये एक पार्टिकुलर पर्सन है अहमद। और जिना कॉलेज जो है ये भी किसी खास कॉलेज का नाम है जो कि क्या है जी? प्लेस है। सो डियर स्टूडेंट्स, द अबव both Ahmed and Jinnah College underlined words are proper noun. Thus, the proper noun is the name of a proper person, place, or thing. Proper noun is the name of proper person, place और थिंग। प्रॉपर नाउन जो है
وہ کیا ہوتا ہے کسی خاص شخص جگہ یا چیز کے نام کو پراپر ناؤن کہتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی کہ پراپر ناؤن کیا ہوتا ہے؟ وہ کسی خاص شخص، جیسے کہ احمد یہاں پہ ایک پراپر ناؤن ہے، خاص شخص ہے. کسی خاص شخص یا کسی خاص جگہ، جیسے کہ جناح کالج ہو گیا، تو یہ کیا ہے؟ خاص جگہ ہے. علامہ اقبال کالج ہو گیا، الازہر کالج ہو گیا، وغیرہ وغیرہ. تو یہ تمام نیم ہیں کس کے؟ جی پراپر پرسن کے، پراپر پلیس کے، اور پراپر کسی تھنگ کا اور کسی چیز کے نام کو کیا کہتے ہیں؟ پراپر ناؤن کہتے ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں پراپر ناؤن کے کریکٹرسٹکس. اس کی خصوصیات کیا ہیں پراپر ناؤن کے؟ پہلی خصوصیات یہ ہے کہ اٹ begins with a capital letter. اس کی پہلی خصوصیات یہ ہے کہ اٹ begins with a capital letter. یہ شروع ہوتا ہے کیپیٹل لیٹر سے. ایک اس کی یہ خصوصیات ہے. دوسری اس کی خصوصیات کیا ہے کہ اٹ از یوزڈ وداؤٹ آرٹیکل. یہ آرٹیکلز کے بغیر جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے. اس میں آرٹیکل لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ اس صورت میں کہ اگر میں دو ایسے پراپر ناؤنز کی بات کر رہا ہوں جو کہ ایک ہی نیمز ہوں، تو پھر ہم اس کے لیے آرٹیکل بھی یوز کر سکتے ہیں. مثلا میں کہتا ہوں کہ مائی فرینڈز نیم از علی. میں ایک سینٹینس لکھتا ہوں کہ مائی فرینڈ نیم از علی. میرے دوست کا نام علی ہے. پھر اینڈ مائی برادر نیم از علی. اب یہاں پر دو پراپر ناؤنز آ گئے ہیں. ایک علی جو میرا دوست ہے اور دوسرا علی جو میرا بھائی ہے. اب جب دو پراپر ناؤنز اکٹھے آ جائیں گے، ایک جگہ پہ آ جائیں گے، تو پھر اس کے لیے ہم آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے، ایک ناؤنز کو دوسرے ناؤن سے جدا کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے؟ ہم آرٹیکل لگائیں گے. اور پھر میں بات کرتا ہوں when I talk to a person and say Ali is responsible person. میں کہتا ہوں، کسی شخص سے بات کرتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ علی is a responsible person. علی ایک ذمہ دار شخص ہے. تو جو سننے والا بندہ ہے he would be confused. وہ کنفیوز ہو جائے گا کہ بیکاز کہ he would not be able to know which Ali I mean. وہ یہ آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکے گا کہ کون سا علی میرا مطلب ہے. تو اس کیس کے اندر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم آرٹیکل لگاتے ہیں بیفور پراپر ناؤن. پراپر ناؤن سے پہلے ہم آرٹیکل لگاتے ہیں. مثلا آرٹیکل لگا کے میں کیسے لکھوں گا؟ میں کیسے لکھتا ہوں کہ the Ali who lives with me in my house is a responsible person. Is a responsible person. The Ali who lives with me in my house is a responsible person. علی جو رہتا ہے میرے ساتھ میرے گھر میں، وہ ایک رسپانسیبل شخص ہے، وہ ایک ذمہ دار شخص ہے. تو اس صورت کے اندر
کہ جس صورت کے اندر دو پراپر ناؤن اکٹھے آ جائیں تو کنفیوژن سے بچنے کے لیے اور دونوں کو الگ الگ طریقے سے آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے وی کین یوزڈ آرٹیکل بیفور اے پراپر ناؤن. اور ایک دوسری صورت میں بھی ہم پراپر ناؤن سے پہلے آرٹیکل لگاتے ہیں کہ جب ہم نے پراپر ناؤن کو سے کامن ناؤن بنانا ہو. اب ہم وہ صورت اس کی ڈسکس کرتے ہیں. جیسے کہ علامہ اقبال یہ ایک پراپر ناؤن ہے، تو اب اس پراپر ناؤن کے لیے آرٹیکل کی ضرورت نہیں ہے. میں کہتا ہوں علامہ اقبال از آر نیشنل پوئٹ. علامہ اقبال جو ہیں وہ ہمارے قومی شاعر ہیں. تو علامہ اقبال کیا ہے؟ یہ پراپر ناؤن ہے، تو اس سے پہلے آرٹیکل لگانے کی ضرورت نہیں ہے. تو جب ہم نے پراپر ناؤن کو سے کامن ناؤن بنانا ہو تو اس کے لیے ہم آرٹیکل لگاتے ہیں. مثلا میں ایک سینٹنس لکھتا ہوں کہ ہی از دا علامہ اقبال آف آر ٹائم. وہ جو ہے آر ٹائم، وہ جو ہے ہمارے وقت کا علامہ اقبال ہے. تو اب یہاں پہ علامہ اقبال سے مراد وہ علامہ اقبال نہیں ہے. اس وجہ سے ہم یہاں پہ کیا یوز کرتے ہیں؟ آرٹیکل دا یوز کریں گے. تو جب پراپر ناؤن سے پہلے آرٹیکل یوز ہوگا تو وہ پراپر ناؤن سے کیا بنا دے گا؟ وہ کامن ناؤن بنا دے گا. کامن ناؤن کو بھی ہم مندرجہ ذیل سینٹنسز کی مدد سے سمجھتے ہیں. مثلا ڈاگ از اے فیتھفل اینیمل. دوسرا سینٹینس میں کہتا ہوں کہ بکس گیو نالج. وی لو آر کنٹری. ہم اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں. اب اس کو اردو کے اندر اس میں نکرہ بھی کہتے ہیں. کامن ناؤن کو اس میں نکرہ. مندرجہ ذیل سینٹنسز کے اندر اگر آپ غور کریں تو لفظ ڈاگ از اے فیتھفل اینیمل، لفظ بکس گیو نالج اور لفظ کنٹری، یہ تین الفاظ جو ہیں وہ ان سینٹنسز کے اندر آئے ہیں. سو آل دا ابو انڈر لائن ورڈز کنٹری، بکس، ڈاگ آر کامن ناؤنس. سو کامن ناؤن is a name of common person, place or things is called common noun. کامن ناؤن کیا ہوتا ہے کہ یہ کسی بھی شخص، جگہ اور چیز کے نام کو کامن ناؤن کہتے ہیں. It is a word which does not refer to any particular person, place or thing. It is common everywhere and to everybody. یہ کسی خاص شخص، خاص جگہ اور خاص چیز کے نام کو کامن ناؤن نہیں کہتے. جیسے کہ لفظ ڈاگ ہے تو یہ کامن ناؤن ہے. جیسے کہ بکس ہے، اب بکس کوئی بھی ہو سکتی ہے تو یہ پراپر ناؤن نہیں ہے. تھرڈ کنٹری ہے تو کنٹری کوئی بھی کنٹری ہو سکتی ہے، پاکستان ہو سکتا ہے، انڈیا ہو سکتا ہے، افغانستان ہو سکتا ہے. سو دا کامن ناؤن از اے نیم آف کامن پرسن، پلیس اور تھنگ. یہ وہ تمام اسم ہوتے ہیں
کہ جو ایک کلاس اور کائنڈ کے لیے وہ استعمال کیے جاتے ہیں. اب تھوڑا سا ہم پراپر ناؤن اور کامن ناؤن میں اب ان سینٹنسز کی مدد سے ہم کامن ناؤن اور پراپر ناؤن کو سمجھتے ہیں. ہاؤ وی ول ڈفرینشیٹ بٹوین پراپر ناؤن اینڈ کامن ناؤن. اب میں ایک سینٹینس لکھتا ہوں, سارا از اے گرل. سارا اس جملے کے اندر پراپر ناؤن ہے, وائل اے گرل از اے کامن ناؤن. سارا کیا ہے؟ پراپر ناؤن ہے, وائل گرل از اے کامن ناؤن. پاکستان از اے کنٹری. پاکستان ایک ملک ہے. In this sentence, Pakistan is a proper noun and country is a common noun. لاہور is a big city. لاہور ایک بڑا شہر ہے. تو اس سینٹنس کے اندر لاہور جو ہے وہ کسی پارٹیکولر پلیس کا نام ہے. تو لاہور از a proper noun while city is a common noun. کی سٹی کوئی بھی ہو سکتی ہے, فیصل آباد بھی سٹی ہو سکتی ہے, کراچی بھی سٹی ہو سکتی ہے. اچھا, احمد از a boy. احمد جو ہے یہ کسی خاص شخص کا نام ہے. سو اٹ از پراپر ناؤن وائل اے بوائے از اے کامن ناؤن. کیونکہ بوائے احمد, علی, اسلم کوئی بھی بوائے ہو سکتا ہے. تو ان سینٹینسز کی مدد سے ہم نے یہ سمجھا کہ واٹ ڈفرینس بٹوین پراپر ناؤن اینڈ کامن ناؤن. سو نیکسٹ ٹائپ ہے ہمارے پاس ناؤن کی تیسری قسم ہے ہمارے پاس میٹیریل اور کنکریٹ ناؤن. اب اس کو بھی ہم سینٹنسز کی مدد سے سمجھتے ہیں. میں کہتا ہوں گولڈ از اے پریشیس میٹل. گولڈ از اے پریشیس میٹل. دوسرے سینٹینس کے اندر میں کہتا ہوں bricks are used in building walls. Bricks are used in building walls. تیسرا سینٹینس میں کہتا ہوں chalk is used for writing. So, in these sentences, noun gold, bricks or chalk, all the underlined nouns are material or concrete nouns. So, concrete noun is the name of substances or a material. کسی بھی سبسٹانس یا میٹیریل کے نام کو میٹیریل یا کنکریٹ ناؤن کہتے ہیں. اس کی ڈیفینیشن کیا ہے کہ اٹ از the name of substance or a material. کسی سبسٹانس یا میٹیریل کے نام کو کیا کہتے ہیں؟ اسم میٹیریل ناؤن کہتے ہیں. مثلا ایک ایگزامپل کی مدد سے مزید ہم اس کو سمجھتے ہیں. ایک پین ہے. پین کس کا ہے جی؟ سگنیچر کا ہے. اب یہ بنا ہوا کس سے ہے جی؟ یہ ہے کیا جی؟ یہ ایک پین ہے. یہ بنا ہوا کس سے ہے جی؟ پلاسٹک سے ہے. تو یہ پلاسٹک جو ہے یہ کیا ہے؟ میٹیریل ہے. ایبسٹریکٹ ناؤن کو ہم مندرجہ ذیل سینٹنسز کی مدد سے سمجھیں گے. کہتا ہوں جسٹس از لائٹ. دوسرے سینٹینس کے اندر میں کہتا ہوں بیوٹی لائز in the
eyes of the looker. तीसरे सेंटेंस के अंदर मैं कहता हूं कि गुडनेस मस्ट प्रिवेल. अब इन सेंटेंसेस के अंदर नाउन जो इस्तेमाल हुआ है जस्ट एज, ब्यूटी और गुडनेस, these all the underlined words are abstract noun. So the abstract noun shows the name of quality, action, or state of things. State of things which is not observable. एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो है ये वो नाउन है कि जो शो करता है, जो जाहिर करता है किसी नेम की क्वालिटी को, उसकी खुसूसियत को, एक्शन को या स्टेट, किसी चीज़ की हालत को, और ये हमारा ऑब्जर्वेबल नहीं होता. इस नाउन को बेसिकली द एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं. पांचवा हमारे पास आ जाता है. अब कलेक्टिव नाउन को मंदरजा झेल सेंटेंसेस से समझते हैं. मसलन मैं कहता हूँ द आर्मी फॉट वेल. दूसरा सेंटेंस मैं कहता हूँ द टीम was in distress. और तीसरा सेंटेंस मैं कहता हूँ I bought a bunch of flowers. So in these sentences, the army, team or bunch, all underlined words are collective noun. अब बेसिकली कलेक्टिव नाउन क्या होता है? कलेक्टिव नाउन is the name which stand for a group of things, people, places is called collective noun. कलेक्टिव नाउन वो होता है कि जो ग्रुप ऑफ थिंग्स को, पीपल को, प्लेसेस को क्या करता है, उनके लिए इस्तेमाल होता है. जैसे कि आर्मी, टीम और bunch. These all are collective nouns. मज़ीद इसकी एग्जाम्पल्स देखते हैं. नेशन, फैमिली, बोर्ड, जूरी, पार्लियामेंट, हेड और पंच. All these words are collective noun. ये तमाम जो अल्फाज हैं वो collective nouns हैं.